السلام علیکم. آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے جو کل حیدرآباد میں انسیڈنٹ ہوا ہے. ایک چھوٹا سا بچہ جو گھر سے دکان پر چیز لینے گیا کوئی چیز, تو اس کو کڈنیپ کر لیا گیا. اس کے والد نے پولیس میں اطلاع کی, لیکن پولیس والوں نے کوئی بھی خاص کارکردگی نہیں دکھائی اور نہ اس لڑکے کو ڈھونڈ سکے. اور دوسرے اس بچے کی لاش ملی نالے میں سے. تو اس کے والد صاحب کا حالت جو تھی وہ دیکھ کر ہم لوگ صرف اس کے دکھ کا احساس ہی کر سکتے ہیں, لیکن اس پر جو بیتی ہے اس کا ہمیں کوئی اندازہ نہیں. تو ان کا کہنا تھا کہ پچھلے 9 ماہ میں 10 بچے کڈنیپ ہو چکے ہیں. 9 ماہ میں 10 بچے کڈنیپ ہو چکے ہیں, تو پولیس کیا کر رہی ہے؟ میں تو یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ پولیس نے کیا کیا ہے ابھی تک. یہ انسیڈنٹ اگر یورپ کے کسی ملک میں ہوتا نا, تو بچے کو کڈنیپ کرنے کے 1 گھنٹے بعد بچہ مل جاتا, اور ایسا کبھی بھی نہ ہوتا. تو ہماری پولیس کیا, میں کیا کہوں پولیس کے بارے میں؟ پولیس کی کارکردگی تو سب کے سامنے ہی ہے. تو میں گزارش کرتا ہوں عمران خان صاحب سے کہ تبدیلی آ رہی ہے, جیسے سیاست میں تبدیلی آ رہی ہے. آپ جیت گئے ہیں, اپنے کام کو ہی نہیں کروانا, پہلے اس پولیس کو ٹھیک کیجئے. آپ کو سیاست کے علاوہ کسی کو بھی, سیاست کے علاوہ کسی چیز سے فرق نہیں پڑتا. عوام لوگ مر رہے ہیں, لوگوں کے بچوں کو اٹھا اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں. کل کے ہی دن حیدرآباد میں ایک چھوٹی سی بچی گھر سے باہر گئی, اسے کڈنیپ کر لیا گیا, اغوا کر لیا گیا, اور دوسرے دن اسے لاش ملی شاپر میں بند کیے ہوئے. وہ پکچر لوگ شیئر کر رہے ہیں واٹس ایپ پہ, مجھ سے تو دیکھی بھی نہیں گئی کیونکہ میں نہیں دیکھ سکتا. میرا دل اتنا مضبوط نہیں ہے کہ اس طرح کے واقعات دیکھ سکوں. یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ جس طرح زینب انسیڈنٹ ہوا تو پورا ملک اٹھ کھڑا ہوا تھا, اور سب نے مل کر اس کے مجرم کو پھانسی دلائی. اب پھر ویسا ہی ہو رہا ہے, ایک مجرم کو تو پھانسی ہو گئی ہے, لیکن کئی ہزاروں مجرم کھلے گھوم رہے ہیں. تو ہماری پولیس کا فرض نہیں بنتا کہ بس ایک دفعہ تھوڑی سی ایکٹیو ہوئی ہے, اس کے بعد پھر سو گئی ہے؟ ان لوگوں کا کام بنتا ہے کہ 24 گھنٹے یہ لوگوں کو سیکیورٹی فراہم کریں. انہیں اسی چیز کی تنخواہ مل رہی ہے. باقی ملکوں میں آپ دیکھ لیں, ایسا کہیں ہوتا ہے کچھ, کوئی بھی غلط کام ہو رہا ہے تو ہمارے ملک میں ہو رہا ہے. ابھی ایک لڑکا تھا, وہ یہ جو چرس وغیرہ بیچتے ہیں, یہ جو ہیروئن بیچتے ہیں, تو ان کے خلاف تھا وہ. اپنے محلے میں اس نے آواز اٹھائی کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے, تو ایک ہفتے بعد اسے گولیاں مار کے مار دیا گیا. یہ سب نیوز میں آ رہے ہیں, میں نے وہیں پہ دیکھا ہے. تو نیوز دیکھی بھی نہیں جاتی. اس طرح کے واقعات دیکھنے کے بعد انسان کے دل پہ جو بیتتی ہے وہ اسے ہی پتا ہے. تو میں گزارش کرتا ہوں اپنی قوم سے, اپنے سیاستدانوں سے, کہ سب سے پہلے تو اس ملک کو سیکیورٹی فراہم کی جائے. یہ جو ہو رہا ہے ان سب کاموں کو روکا جائے. اور ہماری پولیس اتنی ڈھیلی پولیس, پیٹ ان کے کہاں سے جا رہے ہیں؟ انہیں پولیس میں بھرتی کس نے کیا ہے؟ کم از کم ایکٹیو بندہ تو ہو پولیس میں. ان سے تو 1 کلومیٹر بھاگا نہیں جاتا. شرم آنی چاہیے ان سب لوگوں کو, اور ان سب کو پولیس سے نکال دینا چاہیے. میں خان صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ جو بندہ ایکٹیو نہیں ہے, صحت مند نہیں ہے, اسے پولیس سے فارغ کر دینا چاہیے تاکہ اس طرح کے واقعات نہ ہوں. اور روز ایسے واقعات ہوتے ہیں, کب تک ہم لوگ برداشت کرتے رہیں گے؟ میری آپ سب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو شیئر کیجئے, اور آپ سب مل کر آواز اٹھائیے, کیونکہ عوام ہی طاقت ہے اور ان سب کو احساس ہی نہیں ہے کسی چیز کا بھی. تو بس آج کی ویڈیو میں اتنا ہی. اللہ حافظ.